جب انسان کو زکام ہوتا ہے تو یہ تین چیز اس کے ساتھ ہوتے ہیں، گلا، پہلے گلا خراب ہو جاتا ہے، ساتھ ساتھ سر درد کرنا شروع ہوتا ہے، اور ناک سے پانی بہتا ہے، اور بخار، سب سے زیادہ خطرت بخار کا، جو بخار ہو جاتا ہے، دیکھو میرا گلا خراب ہے، آواز بھی صحیح نہیں آ رہا۔ بس یہ جو تین چیزیں ہیں اس کو آپ نے نوٹ کرنا ہے، گلا خراب ہے، غرارے کرو اور کالا بام استعمال کرو، بخار چڑھ گیا تو پیناڈول ایکسٹرا 3 بار استعمال کرو، اور زکام کے لیے یعنی سر درد وغیرہ کے لیے آپ نے کچھ نہیں لینا ہے، صرف تور موری پانی کے ساتھ ابل کر اور سب چائے ملا کر پینا ہے، اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے اور میں بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جاؤں گا۔ تیسرا ہے وہ زکام کف، جس کے لیے ہم پدوچی میں ایک دوائی استعمال کرتے ہیں جو پہاڑوں سے آتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں تور موری، تور پور، اس طرح کا ایک جڑی بوٹی ہے، جڑی بوٹی ہے جس کو ہم تور موری کہتے ہیں، شاید نظر آ رہا ہے، تور پور یہ پہاڑوں سے ملتا ہے، ایک قدرتی چیز ہے، پہاڑوں سے، بلوچستان کے پہاڑوں میں اکثر ہوتا ہے، تو اس کو کیا کرتے ہیں، سب چائے کے ساتھ ابالا جاتا ہے، سب چائے کے ساتھ ابالا جاتا ہے۔ چلو میرے پاس ایک چائے دینی ہے، میں ایک کام کرتا ہوں، یہ پانی کے ساتھ اس کو تھور مری کو اس کے اندر ڈال لیتا ہوں، تھوڑا سا میں نے ڈال دیا، اب اس کو میں ابال دوں گا، ابالنے کے جب ہول گیا تو اس ٹائم میں اس کے اندر تھوڑا سبز چائے ملاتا ہوں، سبز چائے ملاؤں گا، تھوڑا ابال دوں گا، اس کے بعد میں اسی طرح پیوں گا جس طرح کہ میں اکثر چائے پیتا ہوں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ نے جب بھی آپ کو زکام ہوتا ہے، آپ کو تیز بخار ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، پیناڈول، صرف پیناڈول ایکسٹرا، 2 صبح، 2 دوپہر، 2 شام، ایک سے کام نہیں چلتا، دو دن ایک بار، تو آپ کا سارا بخار اتر جاتا ہے، دوسری گولی کھانے کی ضرورت تو نہیں ہے۔ جو لوگ جاتے ہیں زکام کے لیے کوئی دوسرا پیناڈول سی ڈی ایف وغیرہ لیتے ہیں، وہ اچھا نہیں ہوتا، وہ آپ کا جو پانی وغیرہ بہتا ہے اس کو بند کر دیتا ہے، جلدی بند کرتا ہے، تو اس کے بعد جب آپ کا پانی بند ہوتا ہے، آپ کا سر ہمیشہ کے لیے درد کر رہتا ہے۔ میں مجھے اس کا ایکسپیرئنس، گلا جب آپ کا خراب ہو جاتے ہیں تو آپ نے 2 کام کرنا ہے، ایک تو یہ دیکھ میں نے نمک ڈالا ہوا ہے گلاس میں، اب اس میں تھوڑا پانی ڈالتا ہوں ابلا ہوا، نیم گرم، پھر غرارے کا، جب میں 2-3 بار کرتا ہوں پھر وہ صاف ہو جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ وکس، کالا بام سے ہم کہتے ہیں، یہ بھی ہم لگاتے ہیں، یہ سچا ہوتا ہے، گلے کو ٹھیک کرتا ہے، گلے کو صحیح کرے گا،